السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. معزز سامعین, دبی ہوئی نس یا رگ کو یعنی بند رگ کو ٹھیک کرنے کے لیے ایک جادوئی نسخہ پیش خدمت ہے. 15 دن کا یہ نسخہ ہوگا. جسم میں آپ کا سوجن ختم ہو جائے گا, بدن میں چستی پیدا ہو جائے گی, تکان ختم ہوگی اور رگوں میں درد بلاکیج ختم ہو جاتی ہے, کولیسٹرول باہر نکل آتا ہے. اس کے علاوہ ذیابیطس, بلڈ پریشر کے پرابلم میں بھی یہ مفید ہے. کمر میں درد ہو, جوڑوں میں درد ہو, تکان ہو, کمزوری کے لیے زبردست نسخہ ہے. ایک بے ضرر نسخہ, ایک سستا نسخہ آپ کے حوالے کرتا ہوں. دو چیزوں پر یہ نسخہ مشتمل ہوگا, ایک ہے میتی دانا اور دوسری چیز ہے دار چینی. رات کو ایک گلاس پانی میں ایک چمچ میتی دانا ڈال دے اور ساتھ میں ایک سٹک ڈال دے دار چینی کی. رات بھر اس کو گلاس میں چھوڑ دے, صبح اس کو چلنے میں چاند دیجیے. صبح نہار وہ اس پانی کو آپ پی لے اور بچے ہوئے میتھی دانے اور دار چینی کو آپ کوٹ لے. ایک چمچ شہد پھر اس میں ملا لے. اب اس پیسٹ کو آپ پانی پینے کے بعد بھی کھا سکتے ہو اور ناشتے کے بعد بھی. طرح 15 دن میں انشاءاللہ آپ کو بہت زبردست رزلٹ ملے گا.